नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। आज के व्लॉग में जिक्र किया जाएगा चार इंतहाई अहम खबरों के हवाले से। सबसे पहले व्लॉग में खबर का सिलसिले का जो आगाज किया जाएगा वो शेख रशीद अहमद की अदालत से आज एक बार फिर गिरफ्तारी पर। गिरफ्तारी की क्या वजूहात बनी, क्यों हुई, मैं आपको अपने इसी व्लॉग में तफसील से बताऊंगा। दूसरी खबर इसमें जो हम आज जिसके बारे में जिक्र करेंगे, जिसका तज्जिया किया जाएगा, उस खबर में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान और बुशरा बीबी के गैर शरई निकाह केस के हवाले से बात की जाएगी। तीसरी जो आज के मेरे प्रोग्राम का मौजू होगा वो होगा शेर अफजल मरवत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाराज होकर उन्होंने अपनी तमाम सियासी सरगर्मियां रोक ली हैं। और चौथी और सबसे जो आज की इंटरेस्टिंग स्टोरी होगी कि चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब अब सास और बहू के मसाइल भी अदालत में हल करने लगे। व्लॉग के सिलसिले को आगे बढ़ाऊंगा, पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाले हर खबर और तज्जिए के बारे में आगाही मिलती रहे। आपका और मेरा रिश्ता इसी तरह जुड़ा रहे। जैसे मैंने अपने व्लॉग के आगाज में शुरू में ही आपको बता दिया था कि पहला जो आज मौजू होगा, जो खबर इंतहाई अहम खबर के पाकिस्तान अवामी लीग के जो सरबराह हैं शेख रशीद अहमद साहब, उनको आज अदालत से एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया है। ये जो गिरफ्तारी उनकी की गई है ये 9 मई के साने की वजह से की गई है। उन पे जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो ये इल्ज़ामात लगाए हैं कि इनका उकसाने में और डायरेक्शंस पास करने में अहम किरदार है। इसके साथ साथ इससे कबल भी शेख रशीद को 9 मई के हवाले से पहले भी गिरफ्तार किया गया था और गिरफ्तार करके कुछ अरसे के लिए वो मंजर आम से बिल्कुल आउट हो चुके थे। और शेख रशीद का एक गिरफ्तारी से पहले वीडियो बयान भी आज उन्होंने जारी किया जिसमें उन्हें कहा गया कि मुझे हुक्म है कि गिरफ्तार हो जाऊं। और साथ साथ उन्होंने बड़े दावे से कहा कि 8 फरवरी को जो है वो अवामी मुस्लिम लीग कलम दवात की जीत का दिन होगा। तो अभी सिचुएशन ये है कि जी इससे पहले भी शेख रशीद जो गिरफ्तार हुए थे इन पे 13 टोटल मुकदमात थे, जिनमें से वो तकरीबन 9 से 10 मुकदमात में जो है वो उनकी जमानतें जो है वो मंजूर हो चुकी हैं। मेरे पास कुछ डिटेल्स हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा बिल्कुल इस हवाले से कि अब तक जो शेख रशीद पे जो टोटल मुकदमात थे वो टोटल तकरीबन तकरीबन कोई मुकदमात की तादाद थी वो थी 13 से 14 मुकदमात थे, जिनमें से 9 मुकदमात में जो है शेख साहब अबूरी ज़मानत पर भी उनकी मंजूर हुई थी, अबूरी ज़मानत पे थे। इसके अलावा साथ साथ जो गिरफ्तारी आज हुई है उस हवाले से जो केस है वो 25 जनवरी तक मुलतवी कर दिया गया है। ये साना 9 मई के हवाले से जो केस था। साथ साथ शेख रशीद साहब ने कहा कि जी लास्ट टाइम जब मुझे गिरफ्तार करके रखा गया तो मैं अल्लाह को गवाह बना के कहता हूँ कि मुझे हमजा कैंप में नहीं रखा गया था। तो अब देखना इस टाइम बड़ी क्रूशल और बड़े नाजुक टाइम पे जब इलेक्शंस कंट्रोवर्शियल हुए में हैं और इस टाइम गिरफ्तारी शेख रशीद की हो या और दीगर सियासी रहनुमाओं की, तो ये एक काफ़ी जो हुकूमत है, मौजूदा हुकूमत है या कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, ख़ासतौर पर सुप्रीम कोर्ट जिसने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे और हम ऑर्डर्स देते हैं कानून नाफिज करने वाले इदारों को कि फुल सिक्योरिटी फराहम की जाए। तो यकीनन शेख रशीद की गिरफ्तारी हो या दीगर पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवारान की जो गिरफ्तारी है ये वाकई काबिल मुज़म्मत है और इससे वाकई ही लगता है कि जो मशीनरी है वो इस वक्त बिल्कुल खौफजदा है। साथ साथ अपनी खबर में जिक्र करूंगा दूसरे हिस्से का जिसमें आपसे बात की गई थी कि बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान और बुशरा बीबी के जो गैर शरई निकाह केस के हवाले से उसकी कुछ तफसीलात हैं कि आज जो वहाँ पे समात हुई है, अडयाला जेल में समात हुई है, इमरान खान और बुशरा बीबी पे फर्द जुर्म जो है वो पढ़ के सुनाई गई है। समात जो है सेंट्रल सिविल जज है कुदरतुल्ला वो कर रहे थे, उन्होंने जो है वो जो फर्द जुर्म है वो पढ़ के सुनाई है। लेकिन इस दौरान बुशरा बीबी की जो तबीयत थी वो एकदम नासासी हो गई और वो बग़ैर जो सहते जुर्म है उसको सुने बगैर जो है वो अदालत से चली गई थी। उनको जाने दिया गया था क्योंकि तबीयत की नासाजी की वजह से। और ये भी बताता चलूँ कि इमरान खान ने और बुशरा बीबी ने जो है
وہ فرد جرم سے انکار کر دیا ہے، صحت جرم سے انکار کر دیا ہے، اور ساتھ ساتھ اس پہ سائن بھی نہیں کیے۔ اس ٹائم یہ جو کیس ہے یہ راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں سماعت ہو رہی ہے، اور ساتھ ساتھ بڑے آرڈرز بھی دیے گئے ہیں جج صاحب کی طرف سے، جیل میں ہی اس کیس کا مکمل ٹرائل ہوگا۔ اور یہ جو ساتھ ساتھ جو جج ہیں، سول جج قدرت اللہ، ان کا کہنا تھا یہ جو غیر شرعی نکاح کیس ہے یہ قابل سماعت بھی ہے۔ اب اس کیس کی سماعت جو ہے وہ نیکسٹ آنے والے دنوں میں ہوگی۔ عمران خان صاحب نے صحت جرم سے انکار بھی کر دیا ہے، اور جو چارج شیٹ انہیں پڑھ کے سنائی گئی اس پہ انہوں نے دستخط بھی نہیں کیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید آنے والے دنوں میں اس کیس کے حوالے سے کیا اپڈیٹ آتی ہے یا کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ لیکن اسٹل ابھی بھی عمران خان جو ہے وہ انتہائی مشکلات کا سامنا انہیں کرنا پڑ رہا ہے۔ آلریڈی دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد بھی ابھی بھی عمران خان کا جو حوصلہ ہے، عزم ہے، وہ بہت بلند نظر آ رہا ہے۔ یہاں پہ ساتھ ساتھ میں بات کروں گا اپنے ولاگ میں تیسرا حصہ جو میں نے بات کی تھی کہ شیر خان افضل مروت کے حوالے سے۔ یاد ہوگا کہ جب سے عمران خان جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں ہیں، اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو جو ایک زندہ کر دینے والا شخص تھا وہ شیر افضل مروت ہی تھا۔ شیر افضل مروت ان دنوں اپنی جو سیاسی سرگرمیوں کے حوالے سے سندھ میں تھے، اور وہاں سے آج انہوں نے ایک ٹویٹ کے ذریعے جو ہے میسج بھی دیا ہے۔ اصل میں شیر افضل مروت کا اپنی جو انتخابی تمام جو کیمپین تھی اس کو چھوڑ کے آنے کا مقصد کیا تھا، اس کے پیچھے پارٹی کے اندر ہی کے لوگ ہیں جو کہ عمران خان تک غلط میسیجز پہنچا رہے ہیں، اور جو سعد مروت ہیں ان کی مقبولیت اور ان کی اس چیز سے جو ہے وہ بڑے جیلس پن ہو رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان جب پرائم منسٹر بھی تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے سب سے انتہائی سینئر رکن اور اسپوکس پرسن پاکستان تحریک انصاف مسٹر رؤف حسن صاحب، وہ بھی انہوں نے جو شیر افضل مروت کے بارے میں اپنی پریس ٹاک میں، بریفنگ میں جو سخت الفاظ استعمال کیے۔ اس کے علاوہ جو سینئر وکیل قانون دان ہے حامد خان صاحب، انہوں نے بھی شیر افضل مروت کے بارے میں کہا کہ ہمیں نہیں پتا یہ کون ہے، پارٹی میں کس نے اس کو ہدایت دی ہیں، کس کو رپورٹ کرتا ہے۔ تو اس کے بدلے میں شیر افضل خان مروت کے بڑے ہی دھیمے الفاظ اور بڑے سلچے الفاظ میں ایک ٹویٹ کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ جو لوگ ہیں میرے سے کیوں اختلاف کرتے ہیں۔ جب میں جو پاکستان تحریک انصاف کی لا فورس بنی، جب میں نے اس کو جوائن کیا تو تب بھی ان لوگوں نے اعتراضات کیے، تو اب یہ فیصلہ جو ہے وہ میں خان کو چھوڑ دیتا ہوں، خان پہ چھوڑ دیتا ہوں۔ عمران خان جس طرح بہتر سمجھیں گے اسی طرح میں سٹیپ کر لوں گا، انہی کی ہدایت پر عمل کروں گا۔ اور ساتھ ساتھ اس ٹویٹ میں بڑے ہی جو دلچسپ بات افضل مروت نے کہی، انہوں نے کہا کہ اب میدان بھی خالی ہے، گراؤنڈ بھی آپ کے پاس ہے، اب دیکھتے ہیں کہ 8 مئی کو آپ کس طرح تحریک انصاف یا تحریک انصاف کے امیدوارانوں کو جو آزاد امیدوار کے طور پہ کھڑے ہیں ان کو جتواتے ہیں۔ تو اس ٹائم پی ٹی آئی کے لیے آلریڈی ہی مشکلات کا سامنا، سپریم کورٹ سے بلے کا انتخابی نشان چھن جانا، عمران خان کا اڈیالہ جیل میں ہونا، پارٹی میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونا، اور اس ٹائم جس بندے نے پارٹی کو زندہ رکھا ہوا تھا افضل شیر مروت، جس نے کراچی میں ایک چھوٹی سی کارنر میٹنگ کو جلسے کی صورت میں بدل دیا، وہ بلوچستان جاتا ہے تو پورا بلوچستان کی جو عوام ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کرتی ہے۔ تو اس وقت ایسے بندے کا پارٹی کی سرگرمیوں سے اور پارٹی سے ایک سائڈ پہ ہو جانا ایک بہت بڑا پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے ولاگ کے آخر میں ذکر کروں گا، میں نے ذکر کیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے، جہاں سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس مختلف کیسز ہیں، چاہے سائفر ہو تحریک انصاف کے حوالے سے، بلے کا ہو، یا اور بھی کوئی دیگر کیسز اس میں الجھا ہوا ہے۔ وہاں پہ آج بڑی ہی انٹرسٹنگ ایک کیس جس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، سپریم کورٹ میں چیف جسٹس آف پاکستان نے فیصلہ کیا۔ وہ کیس تھا کیا؟ ایک ساس نے اپنی بہو پہ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں کیس کیا ہوا تھا کہ 2000 روپے جو حق مہر ہے اس کا، اور اس کے علاوہ 10 لاکھ روپے کا جو کیس تھا وہ کیا تھا۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے تمام جتنے بھی امپورٹنٹ کیسز ہیں سب پہ ایک سائڈ پہ رکھ کے یہ ساس اور بہو کا جھگڑا سلجھایا۔ تو بڑا اچھا مکالمہ بھی ہوا، بلکہ یہاں پہ اس جو بحث کے دوران قاضی صاحب نے کہا ساس بہو بھی ہوتی ہے، اور یہ تو قاضی صاحب نے آج جو فیصلہ کیا ہے بہو کے حق میں کر دیا، اور ساس صاحبہ جو ہیں وہ عدالت سے انصاف جنہوں نے لینے کے لیے درخواست دی تھی وہ ان کو جو ہے قاضی فائز عیسیٰ نے ان کی درخواست مسترد کر دی اور بہو کے حق میں فیصلہ کر دیا۔
تو اب سپریم کورٹ میں ساس اور بہو کے فیصلے بھی ہونے لگے ہیں. تو امید کرتا ہوں قاضی صاحب جس طرح آپ نے آج ساس اور بہو کا مسئلہ سلجھایا ہے، اسی طرح یقیناً آپ ہر غریب عوام کے گھر کے جو بھی مسائل ہیں انصاف دلانے کے لیے بھرپور قدم کریں گے اور رات گئے اپنی عدالت کو کھولیں گے. آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ آنے والے ولاگ کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کا اور میرا رابطہ اسی طرح جڑا رہے. جب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.